हुकूमत खामोश है, क्योंकि हुकूमत सिरे से है ही नहीं। बहस हो रही है लोड शेडिंग पे, न वहां वजीर आजम है, न वजीर पानी और बिजली है, न कोई और ज़िम्मेदार। मुस्लिम लीग नून और शरीफ बरादरान के गुब्बारे में किसने हवा भरी है? गवर्नर नाज के मुताबिक ये चूंकि सूबाई हुकूमत टोटली फेल हो चुकी है। टोटल फेलियर है, टोटल कोई पुरसाने हाल नहीं है, चाहे वो पूरा मुल्क हो। आवाम मजीद ये बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है 11th आवर और ARY न्यूज के इस्लामाबाद स्टूडियो से मैं हूं वसीम बादामी। यूं तो जब ये जमहूरी सेटअप आया था उसके कुछ ही अरसे बाद जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जजेस की बहाली के इशूज पर वजारतों से अलहदगी इख्तियार की थी, उसके बाद से ही जाहिर है अपोजिशन और हुकूमत में जो कशमकश होती है उस तर्ज की तो नहीं जिस तर्ज की हमें 90s में नजर आई थी, लेकिन बहरहाल एक कशमकश नजर तो आ रही थी। लेकिन इस दौरान एक स्टेज ऐसा भी आया जब, अगर आपको याद हो कि टॉक शोज में तब्दीली इस उन्वान से बहुत ज्यादा बहस हुई कि क्या वाकई कोई तब्दीली आ रही है, वो तब्दीली आएगी तो जमहूरी आएगी या गैर जमहूरी आएगी। कुछ लोगों ने तारीखें भी दी, लेकिन वो फेज भी गुजर गया और फिर हम नए इशूज में खो गए। अब एक बार फिर वही इशू मोर और लेस जेर बहस है। अवाम सड़कों पर है, लोड शेडिंग का मामला बहुत ज्यादा संगीन रुख इख्तियार कर गया है, आप सब जानते हैं, मजीद तफसील में जाने की जरूरत नहीं है। और अब इस इशू को लेकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर तरीन क़यादत ने टिकाकर अपोजिशन करने का खुले डुला अल्फाज में ऐलान कर दिया है। और एक जो फर्क है वो ये भी है कि पहले वो ये कहते थे कि हुकूमत करप्ट जरूर है, नाअहल जरूर है, लेकिन हम चाहते हैं कि सियासी शहीद ना बने, अपना वक्त पूरा करें। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप कहती है कि इस हुकूमत को अगर हमने मजीद वक्त दिया तो ये मुल्क के साथ ज्यादती होगी, मुल्क की आवाम के साथ ज्यादती होगी। तो क्या वाकई अब पाकिस्तान में ये जो लोड शेडिंग, फिर तहरीक, फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कल एक बहुत बड़ा अलामती मुजाहरा इस सेंस में करने जा रही है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मेंबर नेशनल असेंबली कल मार्च करेंगे ऐवान सदर की जानिब। क्या कल से ये एक बड़ी पेशरफ्त का आगाज होने जा रहा है? क्या वाकई कोई तहरीक चलने जा रही है, या यही बस कुछ दिनों तक जब तक लोड शेडिंग का मामला चलता रहेगा तब तक मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में महाजाराई चलेगी और फिर कोई नया इशू आ जाएगा, टॉक शोज के मौजूआत भी चेंज हो जाएंगे और अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह, या होगा वाकई कोई फैसला कुन मरहले में ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स यानी हालिया तारीख के तनाजुर में अगर हम बात करें तो दाखिल होने जा रही है या नहीं जा रही, इसी पर हमने आज के प्रोग्राम में बात करनी है। दो बड़े मौजूद मेहमान मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, तीसरे मेहमान भी बहुत जल्द ज्वाइन कर रहे हैं और मैं गुफ्तगू का आगाज करने जा रहा हूं। टेलीफोन लाइन पर मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म की सीनियर तरीन लीडरशिप, सीनियर वजीर भी हैं चौधरी परवेज इलाही साहब, वो मेरे साथ लाइन पर मौजूद हैं। उनसे हम गुफ्तगू का आगाज करते हैं और फिर आएंगे अपने स्टूडियो के मेहमानों की जानिब। चौधरी परवेज इलाही साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जरा थोड़ा ऊंचा बोलिए, बात क्लियर इतनी नहीं आ रही आप। अच्छा, मैं कोशिश करता हूं, जरा मजीद ऊंचा बोलता हूं। जरा मुझे परवेज इलाही साहब ये बताइएगा, ये आपको ऐसी क्या ऊंची ऊंची यकीन दहानियां करा दी आज वजीर सदर साहब ने एक मुलाकात में कि कल तक आपके वुज़रा जो टेलीविजन पर आकर इंतहाई नाराजगी का इजहार कर रहे थे हुकूमत के खिलाफ, आज चौधरी शुजात साहब कहते नजर आए उस मुलाकात के बाद कि जी हम तो हुकूमत के न सिर्फ साथ हैं बल्कि अगला इलेक्शन भी साथ लड़ेंगे। ऐसी क्या यकीन दहानी करा दी आपको आज? देखिए जी, इसमें कोई ये एक दिन में सारा कुछ नहीं जो आप फरमा रहे हैं ना, ये कोई 2 माह से ये चीजें चल रही थी, बल्कि हमें ज्वाइन किए तो आप समझे ना 3 माह हुए हैं। 1 माह तो वो बजट में गुजर गया, ठीक है, 3 माह कोई 1.5-2 माह के बाद से ये चीजें जो है ना आहिस्ता आहिस्ता कहते रहे कि इसको साथ साथ ठीक होना चाहिए। जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उसमें जो कौमी है, जिसमें लोड शेडिंग है, जिसमें बेरोजगारी है, महंगाई है, गैस का मसला है, तो कुछ चीजें ऐसी हैं कि जो वक्त पे कर ली जाए तो फिर वो पहाड़ नहीं बनती, और अगर वो ना की जाए तो वो फिर बढ़ती बढ़ती इस हद तक भी आ जाती है कि लोग कहते हैं जी कि ये तो हमारी सुनवाई नहीं है, तो फिर ये आप इस्तीफे फिर रखें, ठीक है, पास क़यादत, और फिर क़यादत जो है ये एक दफा खुल के बात करे प्रेसिडेंट साहब से, क्योंकि आज जो इत्तेहाद हुआ है वो तो पीपल्स पार्टी के साथ हुआ है और पार्टी की क़यादत प्रेसिडेंट साहब के हाथ में है। तो आज आपने खुलकर बात की है सदर साहब से और उन्होंने आपको क्या कहा फिर जवाब में? जी हाँ, उनसे हमारी ये मुलाकात हुई है और इससे पहले भी हुई है, तो तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया गया है और उसमें
دور کر دیا گیا یا تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کرا دی؟ ایک تو آپ نے دیکھ لیا کہ ہم یہی کہہ رہے تھے کہ اب بھی تو کہیں سے وہ فنڈز دیے گئے ہیں اور لوڈ شیڈنگ میں کمی آپ دیکھ لیں گے آنا شروع ہوگی، تو اگر یہ چیزیں بر وقت ہو جایا کریں تو پھر ضرور لوگوں کو سڑکوں پہ آنے کی ضرورت ہو اور اس طرح کی توڑ پھوڑ اور یہ خرابی لوگوں کی جینوئن ڈیمانڈ ہے، بجلی نہیں ہے اور کاروبار نہیں چل رہے ہیں۔ جیسے آپ نے صدر پاکستان سے تو ملاقات کر لی، اپنے وزراء سے بھی آپ نے بعد میں ملاقات کی جو انتہائی ناراض ہیں، اور ان کو آپ نے بتایا کہ نہیں جی اب یہ صدر صاحب باتیں مان گئے ہیں اور اب آپ کے تحفظات دور ہو جائیں، ان سے ملے؟ ان سے بات ہوئی ہے اور ان کو معاملات سے آگاہ کیا ہے اور انشاءاللہ انہوں نے جو بات کی ہے اور جو وعدہ کیا وہ خود معاملات کو ہاتھ میں لے کے تو انشاءاللہ وزراء مطمئن ہو گئے آپ کے؟ بات کی دیکھیں جی، اس میں یہ کوئی ہر چیز جو ہے تھوڑا بہت ٹائم اس میں لگتا ہے، تو انشاءاللہ امید ہے بہتری آئے گی۔ اور آپ کے تحفظات تو صرف لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے تو نہیں تھے نا؟ آپ کے وزراء کہہ رہے تھے ہم سے کہا تھا کہ صوبے کے لیے کام ہوگا، وہ نہیں ہوا، فنڈز ہم سے کہا تھا دیں گے، فنڈز نہیں دیے۔ کوئی چیز نہیں حل ہو رہی تو پھر وہ ساری چیزیں اکٹھے ہو کے تو پھر وہ یہاں تک نوبت پہنچی۔ اور اب تک یہ وعدے پورے کیوں نہیں ہوئے؟ یہ آپ جج کر پائے 3 مہینوں میں کہ جو آپ سے وعدے کیے تھے پورے کیوں نہیں ہو پائے؟ وجہ کیا تھی؟ تو اسی لیے تو پھر ہم نے بات کی ہے نا۔ آپ کو ریزن سمجھ میں آئے گی کیوں؟ دیکھیے ہمارا تو ان کے ساتھ جو اتحاد ہوا ہے وہ تو 3 ماہ میں کم از کم ہم چاہ رہے ہیں کہ کوئی ٹائم دیا جائے ان کو اور دیکھا جائے، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں سچی بات ہے کہ کچھ ایشوز ایسے ہیں نیشنل ایشوز ہیں اور وہ ایک پارٹی یا ایک جو جماعت ہے وہ بیٹھ کے حل بھی نہیں کر سکے گی، اور جس میں سب کو اکٹھا ہونا پڑے گا، کنسنسس ڈیولپ کرنا پڑے گا اور ایک قومی پالیسی اکانومی کے حوالے سے تشکیل دینی ہوگی تاکہ کنٹینیوٹی رہے اور کوئی بھی گورنمنٹ آئے تو وہ اس پالیسی کو فالو کرے، تاکہ یہ آئے دن جب حکومتیں بدلتی ہیں تو ساتھ ہی ہم نئی ایک پالیسی اکانومی کے حوالے سے بھی لے آتے ہیں۔ آخری سوال، آپ کے خیال میں حکومت کو اپنی مدت پوری کرنی چاہیے؟ دیکھیں وہ تو ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں اور اسی لیے ہم نے ووٹ آف کانفیڈنس دیا تھا، اور آپ حکومت کو چھوڑ کے کہیں نہیں جا رہے، ان کو پورے کرنے چاہیے۔ اور آپ حکومت مسلم لیگ کاف حکومت کو نہیں چھوڑ رہی، ٹھیک؟ مسلم لیگ کاف جو ہے یہ جو ہمارا فیصلہ جو پارٹی کے ساتھ ہے یہ انشاءاللہ ہم آئندہ الیکشن بھی اکٹھے لڑیں گے، آئندہ الیکشن بھی اکٹھے لڑیں گے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ چودھری پرویز الہی صاحب دہرا رہے تھے بات، کہتے ہیں نہ صرف یہ کہ ہم حکومت نہیں چھوڑیں گے بلکہ وہ کہہ رہے ہیں فیصلہ ہے ہماری پارٹی کا، 2 ٹوک الفاظ میں کہہ رہے ہیں آئندہ الیکشن بھی اکٹھے لڑیں گے۔ اسی بات کو لے کر اور جو کچھ مزید باتیں انٹروڈکشن میں ہم نے کہی تھی، میں اپنے معزز پینلسٹ کی جانب آتا ہوں، اپنے بائیں ہاتھ سے آغاز کرتا ہوں۔ تینوں بڑے معزز مہمان میرے ساتھ موجود ہیں، آئی ایم آنرڈ کہ انہوں نے مجھے جوائن کیا ہے۔ یہاں پر تشریف فرمائے بہت سینئر تجزیہ کار ہیں، صحافت کی دنیا کا بڑا نام ہے، ایڈیٹر ہیں دی نیوز کے جناب محمد مالک صاحب، سر تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے بہت سینئر ممبر ہیں اور ایک سیاسی گھرانے سے ان کا تعلق، جناب خواجہ محمد سعد رفیق صاحب صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کا، اور اگین بہت ہی سیزن پولیٹیشین پاکستان پیپلز پارٹی کے ممبر نیشنل اسمبلی جناب ندیم افضل چند صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ چند صاحب بہت بہت شکریہ اور آپ کو مبارک ہو، یہ کہیں نہیں جا رہے چودھری صاحب بلکہ وہ کہنا ہے اگلا الیکشن بھی ساتھ لڑیں گے۔ اچھا آپ کی اجازت سے میں چاہتا ہوں کہ سعد رفیق صاحب آپ سے اسٹارٹ کروں، ندیم صاحب آپ کی اجازت سے، کہ آج کے اخبارات کی ہیڈ لائن دیکھ لیں اگر کہ جی حقانی نیٹ ورک سے زیادہ خطرناک زرداری نیٹ ورک ہے۔ ہم نے تو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ زرداری جمہوریت کے لیے خطرہ ہے۔ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں سوئس بینکس میں لوٹا ہوا پیسہ کس کا ہے، عوام کہتی ہے زرداری کا۔ جب یہ سارا ماحول بنتا ہے تو ایسا نہیں لگتا کہ وہی 90s کی سیاست ایک بار پھر واپس آ ہی گئی جس کے بارے میں آپ لوگ بار بار کہتے تھے کہ سیاستدانوں نے سبق سیکھ لیا ہے اور اب ہم اس لیول پر نہیں جائیں گے بلو دا بیلٹ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وسیم صاحب، اگر ہمارا سامنا یا ہمارا واسطہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ ہوتا تو میرا خیال ہے اس دور کی طرف نہ ہم لوٹتے نہ پیپلز پارٹی لوٹتی۔ اوکے۔ اور محترمہ کی شہادت کے بعد ہم نے پیپلز پارٹی کے ساتھ چلنے کی حد المقدور کوشش کی، حالانکہ ہم نے ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑا تھا اس کے باوجود، اور اس وقت حالات بھی ایسے تھے کیونکہ پیپلز پارٹی کے پاس سمپل میجورٹی نہیں تھی اور ایک مستحکم حکومت پاکستان کو چاہیے تھی مشرف کی آمریت کے گزرنے کے بعد۔ ہم نے تعاون بھی کیا 2-2.5 مہینے، وہ تعاون 3 مہینے میکسیمم
2.5-3 مہینے چلا، پھر آپ کو پتا جو کچھ ہوا، ججز کا ایشو آیا، ہمیں ایک دوسرے کے سامنے آنا پڑا. جب جج بحال ہوئے تو ہم نے پھر ایک کوشش کی کہ ماحول جو ہے وہ ٹھیک ہو، اور اگر یاد ہو میں یاد کرا دوں، گجرانوالہ میں جب ججز کی بحالی کا اعلان ہوا تو نواز شریف صاحب نے گجرانوالہ کے ریلوے اسٹیشن کے سامنے صبح 5:45 بجے ایک عوامی ریلی کو ایڈریس کیا. میں ان کے پاس وہاں ساتھ کھڑا تھا اور انہوں نے وہاں بھی آصف زرداری صاحب کا شکریہ ادا کیا. اس کروشل ٹائم پہ جب ہم لانگ مارچ کر رہے تھے، ہماری حکومت ٹوٹی ہوئی تھی اور میاں صاحبان دونوں ڈسکوالیفائڈ تھے ڈوگر کورٹ سے. اچھا، اس کے بعد سارا، اب بہت لمبی بات کا چونکہ ٹی وی پہ ٹائم نہیں ہوتا، ہم نے بارہا کوشش کی ہے 3 سالوں میں کہ کسی طریقے سے معاملات کو تقریر سے، تنقید سے، قرارداد سے، بات چیت سے، مذاکرات سے مل کے، ایجنڈا دے کے، کوئی الٹیمیٹم دے کے کسی طرح سیٹل کر لیا جائے اور یہ گاڑی کو چلا لیں جو پاکستان کی گاڑی رکی ہوئی ہے بلکہ پیچھے کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے، لیکن ہمیں کامیابی نہیں ہوئی. ہم نے اپنا جو اثاثہ ایک سیاسی جماعت کا ہوتا ہے، مقبولیت، عوامی مقبولیت، اس کو داؤ پہ لگایا، لوگوں سے فرینڈلی اپوزیشن کے تانے سنے. لیکن آج سچویشن یہ بن گئی ہے